तमाम मेरे हाज़रीन और नाज़रीन को मेरा सलाम पहुँचे। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज के जो मैंने अवेयर करना है आपको वो है कब्रिस्तान में जाने का तरीका। लवाहिकीन पर 10 मुहर्रम को तकरीबन तमाम मुसलमान मर्द पर्सन जो है वो जाते हैं। औरतों को ना लेकर जाएं, औरतों का मना है कब्रिस्तान में जाना, चूँकि पुरफितन दौर है, इसके अंदर इखलात पैदा हो रहा है और फिर लोग जो है ना तवज्जो करते हैं, देखते हैं, बदनिगाहियाँ होती हैं और बहुत सारे मामलात हो जाते हैं। तो आपने सीधा कदम रखना है कब्रिस्तान में। और बाहर लोगों को देखा गया अगरबत्ती लेकर जाते हैं, तो अगरबत्ती भी कब्र पर जब लगाएं तो ऊपर ना लगाएं, साइडों पर लगाएं, क्योंकि आग से मैयत को नफ़ा नहीं पहुंचता। वो इसलिए लगाई जाती है ताकि जो इर्द गिर्द वाले लोग हैं उनको खुशबू मिल सके। तो इसकी और मुझे कोई फ़ायदा ना कहीं पढ़ा है ना सुना है, तो बहरहाल ये साइडों पे लगाया जाए। फिर दाल वगैरह लेकर जाते हैं और बाद जो है वहाँ पे चावल वगैरह ले जाते हैं और बहुत सारी और चीज़ें भी ले जाते हैं, तो वो भी किसी चीज़ में रख दी जाए ताकि परिंदे उसको खाएं और उसका सवाब मैयत को मिले। तो ये मैयत को जो सवाब आपने पहुँचाना है, इसका बेहतरीन तरीका तो ये है कि आप सूरह यासीन पढ़कर जो है वहाँ पे मतलब इंटर हों, या सूरह यासीन की तादाद घर में पढ़ा ली जाए या वहाँ जाकर पढ़ी जाए, जैसे भी पॉसिबल हो वैसे ही आप कर लें। एक तो सीधा कदम आपने रखना है वहाँ पे। तमाम जैसे ही लोग इकट्ठे होकर जा रहे होते हैं तो आपने कब्रिस्तान में सीधा कदम रखकर आपने दुआ कब्रिस्तान की पढ़नी है, अस्सलाम अलैकुम या अहलल कबूर। ये दुआ आगे भी हदीस मुबारका में लिखी है। बहरहाल ये कि आप ये सिंपल सी दुआ जो है पढ़ लें, अस्सलाम अलैकुम या अहलल कबूर, सीधा कदम रखेंगे। और मोबाइल फ़ोन पर अगर गाने वगैरह की ट्यूनें हों लगी हुई तो उनको भी साइलेंट पे लगाएं। बातें नहीं करनी है आपने, वहाँ पे चीज़ जो डिवाइड करनी है, तकसीम करनी है। तो आपने क्या करना है जी, वहाँ पे बच्चे भागना कब्रिस्तान पे शुरू हो जाते हैं और कब्रों पर भी बसा औकात कब्रों पर पाँव रखे जाते हैं। ये गुनाह और ये हराम भी लिखा है। तो ये गुनाह है किसी की कब्र पर पेशाब करना या उसके ऊपर पाँव रखना या बैठना, तो इन चीज़ों का भी ध्यान ख्याल रखा जाए। आपने ये अप्रिशिएट करनी है तमाम जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं। और ये जब दुआ आपने पढ़ ली और सीधा कदम भी आपने रख लिया, तो फातिहा का तरीका भी मैं इसमें ऐड कर दूं आपको कि 3 दफ़ा कुल अल्लाह शरीफ पढ़नी है आपने और 1 दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह शरीफ पढ़ लेनी है। अव्वल आखिर 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ लें। और दरूद पाक कौन सा, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। 1 दफ़ा सूरह फातिहा, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉल्लीन, आमीन। ये पढ़ने के बाद 3 दफ़ा कुल अल्लाह शिव, जिसे सूरह इखलास कहते हैं, आखिरी पारे के अंदर मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। ये आपने पढ़ लेनी है 3 मरतबा। इसी तरह कंटिन्यू करना है। करने के बाद पाँव की जानिब से आपने जाना है। जिस भी कब्र पर जाएं, दरबार पर जाएं, जहाँ पर पाँव हैं वहाँ पर आपने समत में जाना है, उस डायरेक्शन में जाना है। सर की जानिब से नहीं आते, मुर्दे को उठकर देखने में तकलीफ़ होती है। तो आपने जो है पाँव की जानिब से जाकर मुनासिब जगह पर दाएं तरफ अगर मुमकिन हो तो बैठ जाएं, ताकि चेहरा मैयत का आपकी तरफ हो। और आपने जब सलाम कर लिया कब्रिस्तान में, और सलाम करने के बाद आप वहाँ पे बैठ गए, फातिहा खाने की, अपनी मौत को भी याद करें, क्योंकि ये एक ऐसा ठिकाना है, मौत के अंदर किसी का इख्तलाफ नहीं है। मज़हब में, रंग में, ज़ुबान में, हर जगह पर इख्तलाफ आपको मिलेगा सिवाय मौत के। मौत किसी भी मज़हब के अंदर इख्तलाफ नहीं है, मौत कन्फर्म चीज़ है और ये बेवफ़ा है ज़िंदगी। इसके साथ जितनी आप वफ़ा करेंगे ये बेवफ़ा करती है। आज तक कोई पर्सन इधर नहीं रहा। अल्लाह ताला के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम जो नेक लोग हैं वो भी दुनिया से पर्दा फरमा गए। तो आपने वहाँ पर बैठकर अपनी मौत को याद रखना। जो दिन में 20 दफ़ा मौत को याद करता है, किताबों के अंदर ये बात को लिखा, जिसका मफ़हूम है बताया कि उसको शहीद का मर्तबा मिलता है।
تو موت کو یاد رکھیں۔ اسی طرح سونے سے پہلے آپ سورہ ملک پڑھیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ملتا ہے کہ جو بندہ روزانہ جب رات کو سورہ ملک پڑھ کر سوتا ہے تو یہ قبر کے اندر آپ کے لیے شفاعت کا ذریعہ بنے گی، قبر عذاب سے بچائے گی آپ کو، اور تنہائی کا ساتھی بن جائے گی۔ تو اگر آپ کو قبر عذاب سے بچنا چاہتے ہیں تو سورہ ملک روزانہ سنیں، یا ایک بندہ سنائے اور سارے گھر والے سن لیں، اس طرح کر لیں، یا ایک شخص جو ہے پڑھے وہ تمام سنیں، یا پھر سارے الگ الگ پڑھ لیں سیپریٹ۔ اور اس کے اندر اور مزید ایڈ چیزیں یہ کر لیں کہ آپ نے وہاں پہ پانی نہیں ڈالنا قبر پر۔ جب تازہ قبر بنائی جائے تو پانی ڈالنا سنت ہے، اس کے بعد پانی ڈالنا علماء نے اسراف لکھا۔ اسراف مینس مطلب ہے کہ گناہ۔ تو اگر وہ قبر بکھر گئی ہو، پھیل گئی ہو، تو اس کو اکٹھی کر مطلب اوپر ڈالنے میں پانی ڈالا گیلی کر کے اور اوپر کر دی، اس میں تو حرج نہیں۔ اور قبر کو ایک بالش یعنی ایک گٹھ جو ایسے کھڑی کرے، اتنی قبر اونچی کرنی ہے، بڑی بڑی قبریں نہیں بنانی، یہ بھی دھیان رکھا جائے۔ بڑی بڑی قبریں نہیں بلکہ مطلب کم مقدار اونچی کم ہو، یہ ایک بالش، یہ طریقہ کار ہے قبرستان میں جانے کا اور فاتحہ کھانے کا۔ یہ میں نے تمام ڈیٹیل اس کے اندر بتائی ہے۔ آپ نے پھول ڈالنے، گلاب کے پھول ڈالنا سنت نبوی ہے، کیونکہ یہ تسبیح پڑھتی ہے۔ کوئی بھی چیز اللہ تعالیٰ کا، ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتی ہے۔ کوئی بھی جو چیز آپ دیکھ رہے ہیں، پرندے ہیں، درخت ہے، تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کا ذکر میں مشغول ہے۔ تو بہرحال یہ ہے کہ یہ آپ نے وہاں پہ پھول وغیرہ ڈالنے ہیں، اور اس سے آپ کے جو مرحوم ہیں اس کو فائدہ ملے گا، اس کو بینیفٹ ملے گا۔ پھر آپ نے ترخ شاخ جو ہے وہ لے لینی ہے، کھجور کی لے لیں یا کوئی اور لے لیں۔ روایتوں کے اندر آتا ہے، بخاری اور مسلم کے اندر یہ مفہوم حدیث مبارکہ کا میں عرض کر رہا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب گئے تو آپ نے 2 قبروں پر عذاب دیکھا۔ صحابہ کرام کو آپ نے اتارنے کے بعد اویئر کیا کہ آپ کو پتہ ہے ان دونوں قبروں پر عذاب ہے، ایک چگلی کی وجہ سے اور دوسرا پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا۔ تو یہ پیشاب کے چھینٹوں سے بھی ہمیں بچنا چاہیے، پاک رہنا چاہیے۔ غسل فرض ہوتا ہے فوراً غسل کرنا چاہیے، ہمیشہ پاک رہیں، اچھا رہنے کی عادت بھی بنائیں۔ اور جنات بھی ناپاک چیزوں کو جلدی جو ہے وہ کور کرتے ہیں، ان کو پکڑ لیتے ہیں۔ تو آج یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ عورتیں جو ہے وہ یا بندے بلا وجہ اگر آپ کسی شرعی مجبوری بھی نہیں ہے اور ناپاک رہتے تو یہ آپ کے لیے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ تو پاک رہنے کی عادت رکھیں۔ خوشبو لگائے، یہ فرشتوں کو مانوس کرتا ہے، فرشتے راغب ہوتے ہیں۔ جو بندہ خوشبو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشبو بڑی پسند تھی اور بدبو ناپسند، تو آپ بھی خوشبو لگایا کریں۔ گرمیوں میں پاؤڈر کا استعمال کریں، کپڑے اچھے پہنیں، پھر بدن کو بھی پاک رکھیں، اور چند زندگی کے اندر نیک اعمال کرتے رہیں۔ یہ آپ کی کمیٹی ہے، مرنے کے بعد آپ کی کمیٹی کھلے گی۔ تو صحابہ کرام کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر اتارنے کے بعد آپ نے 2 تر شاخیں لی اور قبر پر رکھ دیا، 2 ٹکڑے کر جب رکھا تو صحابہ نے سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا عمل ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ یہ جب تک ذکر کریں گی یہ قبر والوں کو نفع ملے گا۔ تو آپ بھی دوسری قبروں پر بھی رکھ دیں، جو ارد گرد والی قبریں ہیں ان پر بھی رکھیں، اپنے ہی نہیں تمام لوگوں کے لیے۔ اور فاتحہ کہانی کے اندر تمام جتنے بھی حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک، اور تمام مسلمان مرد عورت بڑے چھوٹے مسلمان جنات، یہ تمام اچھا یہ نیکیوں کی جو دعا ہے جو آپ کرتے ہیں، نماز کا ثواب دے سکتے ہیں، صدقے کا ثواب دے سکتے ہیں، پھول کی نیکی والا ثواب دے سکتے ہیں، شاخیں رکھ دی اس کا ثواب ہے، اچھی بات بتائی مسکرایا اس کا ثواب، کسی کو ہیلپ کی اور اچھی نیت اور اچھے ارادے سے کی تو اس کا ثواب تمام کو یہ مرحومین کو آپ دے سکتے ہیں۔ سب سے پہلے اللہ کی بارگاہ میں، اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں، پھر اس طرح تماموں کے جن کے نام لیں گے تو وہ تمام ڈیٹیل کے ساتھ نام لیتے رہے، ان کو خوشی ہوتی ہے۔ سورہ یاسین آپ نے پڑھنی ہے۔ سورہ یاسین قرآن پاک کا دل ہے، 10 قرآن پاک پڑھنے کا اس کا ثواب بھی لکھا گیا ہے، 10 قرآن پاک کا ثواب ہے، ایک دفعہ سورہ یاسین پڑھ لیں۔ تو سورہ یاسین پڑھیں۔ سورہ ملک بھی آپ نے زندگی میں ایڈ کرنی ہے، سونے سے پہلے ضرور پڑھا کریں یا سنا کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ نے ویڈیو کو لائک کرنا ہے، اپریشیٹ کرنی ہے۔ 10 محرم سے پہلے تمام لوگوں تک یہ ویڈیو پھیلا دینی ہے واٹس ایپ پہ، گروپ میں، کیونکہ نیکی کا کام کرنے والا اور نیکی کے ہیلپ کرنے والا برابر ہے۔ اچھی نیت کے ساتھ آپ نے یہ اپریشیٹ کر دینی ہے، ویڈیو کو پھیلا دینا 10 محرم سے پہلے۔ جتنا ثواب مجھے ملے گا اتنا ہی ثواب پھر پھیلانے والے کو بھی ملے گا۔
تو اچھی لگی ہو تو لائک اور اچھی نہیں لگی تو ڈس لائک کریں، اور مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، فیڈ بیک ضرور دیں، اور بیل کے بٹن کو ضرور دبائیں، اور سبسکرائب ضرور کریں چینل کو، کیونکہ یوٹیوب کی دنیا بہت بڑی ہے، آپ کو مجھے ڈھونڈنے کے لیے سرچ کرنے کے لیے آپ کو بہت سارے مسائل پیدا ہوں گے، تو وہاں پہ لکھیں خوشبو والا انسان، تو جب سبسکرائب کر لیں گے آپ بیل کے بٹن کو، تو جب بھی میں نیو اپڈیٹ اپلوڈ کروں گا آپ تک نوٹیفیکیشن فری میں، اور یہ فری کے اندر کام ہے، آپ کے بالکل پیسے نہیں لگنے، اور بالکل کوئی اس میں نقصان نہیں ہے، نہ کوئی ایفیکٹ ہے آپ کی زندگی پر پڑتا ہے، لانگ ٹائم کے لیے آپ کو اویئر اچھی اچھی باتیں کرنے کے لیے یہ تمام انشاءاللہ آپ کو یہ ملتی رہیں گی۔ آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے، مور اینڈ مور، زیادہ سے زیادہ پھیلانا ہے، اور مجھے انسٹاگرام پہ بھی فالو کر سکتے ہیں mjofficial.cf، فیس بک پہ خوشبو والا انسان آپ سرچ کریں گے، میرا وہاں پر بھی پیج ہے، اور ٹویٹر پر بھی خوشبو والا انسان میرا پیج بنا ہوا ہے، تو تمام جگہ پر آپ مجھے فالو